اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں آپ کا دوست قیصر سلیم سیگمنٹ منزل آسمان کے ساتھ ایک دفعہ پھر ایک نئی چھت کے ساتھ حاضر ہے۔ جیسا کہ کچھ ہفتوں پہلے ہم نے استاد ملک امداد صاحب فیض آباد راول پنڈی کی چھت سے ان کے بھیڑ آپ کو پروازی کبوتروں کو شو کروایا تھا، تو آج ایک دفعہ پھر ان کی چھت پہ حاضر ہیں، لیکن اس دفعہ ان کے بریڈر کبوتر جو انہوں نے اپنے گھر پہ رکھے ہوئے ہیں شہزاد ٹاؤن اسلام آباد، ان کا آج آپ کو شو کروائیں گے۔ تو سب سے پہلے جو بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں، جی جو سلام کر رہے ہیں ان کو جواب دیتا چلوں کہ وعلیکم السلام، اور ساتھ ساتھ کنفرم کیجیے گا کہ آپ کو ویڈیو اور آڈیو کوالٹی صحیح موصول ہو رہی ہے، تاکہ ہم پھر پراپر جو ہے نا وہ شو کروانے کا جو ہے وہ آغاز کریں۔ خان جرال بھائی دیکھ رہے ہیں، استاد شہزاد ہیں، ملک ہارون، راجہ آفتاب، مونیشا، برڈ پیجنس، شاید محمد صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ کائنڈلی کنفرم کر دیجیے گا ویڈیو کوالٹی کیسی آ رہی ہے۔ بابر خانی ہمیں دیکھ رہے ہیں، جی وعلیکم السلام بابر بھائی، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ امید کرتے ہیں کہ جب سب بھائی خیر و عافیت سے ہوں گے اور آج کے شو کو انجوائے کریں گے ہمارے ساتھ۔ ساجد بھائی دیکھ رہے ہیں ہمیں، جی ساجد بھائی کیسے ہیں؟ ساجد بھائی ذرا بتائیے گا کہ ویڈیو کوالٹی کیسی آ رہی ہے اور آڈیو میری آپ تک صحیح پہنچ رہی ہے کہ نہیں، ایک دفعہ کنفرم کر دیں کائنڈلی۔ راجہ آفتاب، محمد رمضان، عاطف بشیر، ساتھ ساتھ ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں گروپس میں کائنڈلی۔ ساجد بھائی نا شیئر بھی کیجئے گا ویڈیو کو گروپس میں، نا آپ ذرا شیئر بھی کر دیں کائنڈلی، تاکہ شوقین حضرات جو ہیں ہمارے ساتھ وہ اور بھی شامل ہو سکیں۔ ماشاء اللہ ادھر جو ان کی چھت ہے، جس کے ساتھ ساتھ کافی چھتیں ہیں، پیچھے ایک چھت وہ دیکھیں آپ کو نیلے جالوں میں اگر نظر آ رہی ہے، تو باقی اس سائڈ اوپر ایک چھت ہے، وہ اوپر ایک جالا لگا ہوا ہے۔ جی رب نواز بھائی کلیئر ہے بھائی، ٹھیک ہو گیا۔ جی ساؤتھ افریقہ سے ہمیں بابر خانی دیکھ رہے ہیں، ویلکم جی بابر بھائی۔ ساجد علی نے بھی بھائی نے بھی کنفرم کر دیا کہ ویڈیو اور آڈیو کوالٹی ٹھیک ہے، صحیح ہو گیا۔ یہ اس وقت آپ میرے پیچھے جو سیٹ اپ دیکھ سکتے ہیں، وہ پیچھے ملک صاحب کھڑے ہیں اور یہ سیٹ اپ ہے ان کا، یہ ان کی گھر کی چھت ہے شہزاد ٹاؤن اسلام آباد میں، یہاں انہوں نے بریڈر کبوتروں کا جو ہے وہ سیٹ اپ بنایا ہوا ہے۔ اور جیسا کہ آپ کو جب پروازی کبوتروں کا شو کروا رہے تھے، وہاں پر بار بار ایک جوڑے کا ذکر ہو رہا تھا، رام پوری کبوتر اور علی ولی مادی کا، جس کی بریڈ جو انہوں نے تیار کی ہوئی ہے، اور کافی بھائی ریکویسٹ کر رہے تھے اس ٹائم کہ آپ ہمیں وہ جوڑا دکھائیں، لیکن اس دن یہ پاسیبل نہیں تھا کہ ہم آپ کو اسی دن ان کے بریڈر کبوتروں کا بھی شو کرواتے، تو میں نے آپ کو کہا تھا کہ انشاءاللہ وہ آپ کو لازمی دکھائیں گے۔ تو آج اسی سلسلے میں ہم حاضر ہوئے ہیں کہ آپ سب شوقین حضرات بھائی جو ہیں ان تک اچھے کبوتروں کا شوق پہنچایا جائے، بالخصوص راولپنڈی اسلام آباد میں۔ مبین اسلم ہمیں دیکھ رہے ہیں، جی تو آج انشاءاللہ وہ جوڑا بھی آپ کو دکھائیں گے، وہ جوڑا جس سے ساری بریڈ جو ہے ملک صاحب نے تیار کی ہے، بڑے اچھے کبوتر ہیں ان کے ماشاءاللہ۔ پروازی کبوتروں کا شوق اگر جس بھائی نے نہیں کیا، جس وہ ویڈیو نہیں دیکھی، یوٹیوب پہ میرے چینل پہ جو ہے وہ ہائی فلائر منزل آسمان چینل کا نام ہے، اس پہ وہ میں نے جو ہے یوٹیوب پہ اپلوڈ کر دی ہے، آپ وہاں جا کے آرام سے وہ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو، تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ وہ جو اس جوڑے سے بنے ہیں کبوتر وہ کس طرح کے بنے ہیں، جو پرواز کر رہے ہیں ماشاءاللہ، بڑے اچھے اڑے ہیں ٹورنامنٹس میں، بڑے اچھے رزلٹ دیے ان کبوتروں نے، اور اس بریڈ کا آج آپ کو خصوصاً جو ہے نا وہ شو کروانا ہے۔ تو چلیں اب چلتے ہیں ملک صاحب کے پاس اور آپ کو ذرا شوق دکھاتے ہیں۔ یہ جی سب سے پہلے آپ کو سیٹ اپ دکھا دوں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ سپریشن کی ہوئی ہے بیچ میں، اس طرف بھی جوڑے والے ہیں، یہ اندر یہ دیکھیں جی، اور یہ سارے بھی جی آئیں، آپ کی ملاقات ملک امداد صاحب سے کراتے ہیں۔ استاد ملک امداد صاحب السلام علیکم سر، کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام جی،
सर मैं देख रहा हूँ आपके कबूतरों ने जो है ढपे हुए नहीं है या उन पे कुछ चादर वगैरह आगे डाल दे, तो क्या आप इसी तरह रखते हैं या कुछ प्रोटेक्शन करते हैं इनकी रात के वक्त? बस ऐसा ही है जी, शुरू से आदी है। अच्छा, तो ये ऐसा परिंदा है कि जिससे इसे जैसे आदि कर दें जी, तो ये साल आ साल से ऐसा ही है। अच्छा, मतलब जिस तरह ये मैं दिखा रहा हूँ कि आपने कोई शीट या ऊपर मुझे नजर नहीं आ रही, मैं देख रहा था कि शायद कोई और शीट जो रात के टाइम नीचे गिरा देते हैं, ऐसा सिलसिला ऐसे ही रहते हैं। नहीं है, गिराना क्या है। अच्छा जी, तो देख लें कोई कबूतर नरम नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह सब एक्टिव है। अच्छा, तो ये इसी सेटअप में ये ब्रीडिंग करते हैं, बच्चे भी देखे हैं। ये देख लें जी, बिल्कुल कोई इसके आगे कोई कली वगैरह या इसकी कोई कवरिंग वगैरह नहीं की गई, सारे खुडे ऐसे ही हैं। बीच में कबूतर जो है वो बिल्कुल आपको एक्टिव नजर आएंगे, कोई कबूतर ऐसा नहीं है कि बिल्कुल बीमार से मारो। उधर भी उस खाने में भी बिल्कुल ऐसे ही है कि ओपन है। कल जो है हाफिज फुरकान साहब ने भी जो है वो वीडियो एक अपलोड की थी, उसमें भी वो यही बता रहे थे कि इनको आदि करना पड़ता है अगर आप मौसम, क्योंकि एकदम तो चेंज नहीं होता, वो तो आहिस्ता आहिस्ता जो है टेम्परेचर गिरता है जब गर्म से सर्द में चेंज हो रहता है, तो अगर आप इनको उसी तरह रहने देंगे, इसकी खुराक अच्छी रखेंगे, तो इंशाल्लाह आपके कबूतर जो है ना वो सर्दी में भी जो है ना वो ऐसे ही रहेंगे जैसे गर्म मौसम में रहते हैं। तो मलिक साहब ज़रा बताएं कि आपकी जो ब्रीड जो आपने तैयार की है रामपुरी कबूतर से और अली वाली जो मादी थी एक आपकी, तो उसका ज़रा आज शो करवाएंगे हमारे जी, भाइयों जी, को शौक करवाएंगे जी। मैंने वो अली वाला नर था प्योर जी, तो मादी प्योर थी, अली वाली और रामपुरी नर था, रामपुरी नर था जी। तो उसका जोड़ा लगाया था आगे, जैसे टेडी होते हैं वैसे ही कबूतर बने थे जी जी माशाल्लाह। वो 2001 का पट्टा है मेरे पास, खुद ही यानी तकरीबन 19 साल उम्र होने वाली है। अच्छा, वो तो मौजूद है आपके पास? हाँ, मौजूद है और खुद बच्चे पालता है। अच्छा, तो अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, मुझे बता रहे थे कि आप देख मतलब उसको देख के लगता नहीं है कि वो इस उम्र का होगा। बाकी हमारा हथियार भी वही है, तो उसी के पटियां पट्टे आगे जोड़ा में डाले हुए हैं जी। तो ये टेडियों के साथ डालते हैं, मगरों के साथ डालते हैं, सलकोटियों के साथ डालते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा रिजल्ट मिलता है, सबके साथ अच्छा रिजल्ट मिल रहा है आपको। तो बाकी आपको शौक करवाते हैं, चलें दिखाएं जरा, हम शुरू करते हैं फिर। ये वो नर है जी जी, ये वो बड़ा कबूतर है, बीवी बच्चों पे है। अच्छा जी, ये जी है बड़ा नर जिसकी मलिक साहब बात कर रहे थे कि ये खुद भी अभी ब्रीड कर रहा है, और देख सकते हैं ये अभी बच्चों को मेरा हम चोक दे रहा था, मलिक साहब पकड़ के लाए हैं इसको, जबरदस्त। इसका कलर देखें आप प्रॉपर, ये देखें सब आँख दिखाई दे रहे हैं इसकी आँख। अच्छा, आँख पर फोकस कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि रिजल्ट कैसा है, आँख के रिंग आपको क्लियर नज़र आ रहे हैं कि नहीं, ये देखें जी, ये इसकी आंख है। मेरा नहीं ख्याल कि इससे बेटर रिजल्ट आपको मिल सकता है, पूरी ये देखें और ज्यादा क्लियर हो गई है। इसके ये जी कुंदा है इसका, बड़ा रामपुरी कबूतर जिसकी ब्रीड मलिक साहब के पास जो है वो परवाज में बेहंता परफॉर्मेंस, अच्छी परफॉर्मेंस दे रही है, ये देखें ज़बरदस्त, बड़ा ही बैलेंस कबूतर है जी। इस कबूतर के आप स्क्रीनशॉट लेके इसके पार कर रख सकते हैं, ये देखें, ये स्क्रीनशॉट अगर आप लेना चाहें तो यहाँ ले सकते हैं इसके कुंदे का, क्योंकि ये लाजवाब कबूतर है जिसकी परफॉर्मेंस मलिक साहब के पास जो है वो हर ब्रीड के साथ इन्होंने जो है वो चेक किए हैं, इसके बच्चे आगे से बच्चे भी जो ब्रीडिंग में डाल रखे हैं। दुम देखें कितनी बैलेंस है, बिल्कुल कंट्रोल दुम है, कोई आउट ऑफ कंट्रोल नहीं है या बैलेंस ख़राब नहीं हुआ। पंजे दिखाएं इसके, तसल्ली से शो करें, ये देखें खुश्क पंजे, खुश्क जामनी जिसे हम बोलते हैं ये वो पंजे हैं, ये देख सकते हैं आप, ठीक हो गया ये जी। छोड़ के भी जरा आपको शो करवा देते हैं ताकि, ये जी रामपुरी कबूतर, और इसके साथ जो मैं फीमेल लगाई थी अली वाली मादी है वो, उसका भी आपको शो करवाएंगे मलिक साहब। जबरदस्त,
یہ اس کا پٹھا ہے. اچھا یہ پٹھا ہے اس کا, ٹھیک ہو گیا جی. یہ اچھا یہ والی والی مادی کے ساتھ نکلا ہے یا کوئی اور مادی؟ اچھا یہ اور مادی, یہ فیروز پوری مادی کے ساتھ. اچھا فیروز پوری مادی کے ساتھ کراس ڈال کے یہ بچہ نکلا ہے, ٹھیک ہو گیا. یہ لیں جی, ہاں کی پتلی دیکھیں, پلکیں, چونچ, یہ جی اس کا پلہ, یہ بھی آگے بریڈنگ میں آپ نے ڈالا ہے, مطلب سارے ٹھیک ہو گیا. اس کی ماں بھی دکھائیں گے آپ, فیروز پوری پڑی ہے آپ کے پاس؟ پڑی ہے, ٹھیک ہو گیا. وہ بھی دکھائیں گے جی, فیروز پوری مادی جو رام پوری والے جو نر ہے اس کے ساتھ لگائی تھی, اور یہ پٹھا آگے سے تیار ہوا ہے آپ کے سامنے, شو کریں اس کا. ٹھیک ہو گیا جی, زبردست. یہ اس کے پنجے, یہ پٹھیاں ہیں. اچھا یہ پٹھیاں ہیں, یہ اسی کبوتر کی پٹھیاں ہیں بڑے کی, ٹھیک ہو گیا. یہ ٹیڑھی کبوتریوں کے ساتھ, یہ ٹیڑھی مادی لگا کے جی پٹھی ایک نکلی ہے, اس کا شو کروا رہے ہیں آپ کو. یہ دیں جی آؤٹ کلاسٹ ریزلٹ, بالکل کلیئر ہو گئی آنکھ. رنگ دیکھیں, ڈورے دیکھیں اس کے, ملک صاحب یہ بتائیں کہ گلابی ڈورے کی کتنی اہمیت ہے؟ یہ پرواز والے کبوتر میں ہوتا ہے جس میں گلابی ڈورا نہیں ہوتا, بالکل دھوتی ہوئی سفید آنکھ جو ہے وہ کبوتر نہیں اڑتا جی. لال ڈورا ہوگا تو کبوتر اڑے گا, صحیح ہو گیا. مطلب رات ہو یا لال ڈورا ہو, ٹھیک ہو, وہی کبوتر پرفارم کرے گا. یہ جی اس کے پلے کا شو کریں آپ, یہ دیکھیں جی نواں پر اس کا بڑا, دسویں سے آٹھویں سے یہ نشانی ہوتی ہے بریڈر کبوتروں کی, اور اس پلے کو جو کبوتر ہیں وہ پسند کیے جاتے ہیں اکثر. یہ دم دیکھیں اس کی, بالکل کنٹرول, ماشاء اللہ سارے کبوتر جی بڑے بیلنس میں ہیں. آپ کیا کہتے ہیں کہ بریڈر کبوتر کا ہر پوائنٹس میں بالکل پکا ہونا چاہیے, بالکل اوکے ہونا چاہیے؟ اگر کبوتر ہوگا جوڑوں میں تو تبھی ریزلٹ دے گا, اگر نہیں مطلب کہ کسی مادی میں کوئی نقص ہے اور نر میں وہ چیز, نر مادی میں کمی ہے تو وہ بچوں میں کمی آئے گی, کمی والا کبوتر اڑتا نہیں ہے. اچھا. وہ دھوکہ دے گا آپ کو. مطلب اکثر کہتے ہیں کہ اگر مادی کا پر اس طرح تھوڑا سا اس میں کمی ہے تو نر کے پر یہ اس کی کمی پوری کر سکتا ہے, تو آپ نہیں سمجھتے کہ ایسا ہونا چاہیے؟ جوڑا لگانے کے جو فنکار ہیں جو ماہر ہیں جی, تو وہ تو یہی کہتے ہیں کہ جوڑا ایسا لگاؤ کہ پر, جسم, دم, ہڈی پرفیکٹ ہو کبوتر دونوں کی اپنی, دونوں ہی نمبروں میں, پورے نمبروں میں کبوتر, تب جا کے اچھا جوڑا. نر مادی ایک دوسرے کی ضرورت پوری کریں تو ایک دوسرے کی کمی پوری کریں, وہی بچہ پرفارم کرے گا, صحیح ہوگا. تو یہ اس پٹھی کی دوسری بہن ہے, ٹھیک. شہزاد ٹون اسلام آباد سے آپ کو شو کروا رہے ہیں ارشد بھائی, اور کائنڈلی ساتھ ساتھ ویڈیو کو شیئر کیجئے گا جو جو بھائی ہمیں دیکھ رہے ہیں. دیکھو نا ان میں کلر آ رہا ہے علی والا, جی بالکل. تو جب کہ اس کی ماں ٹیڈی ہے, باپ تو آپ نے دیکھ لیا رام پوری, کیونکہ اس کی ماں جو تھی وہ علی والی تھی نا, اس لیے ان میں. اچھا اچھا دھوپ آگی میں کئی سیٹ جناب اچھا رزلٹ آئے گا. یہ جی اس کے پروں کا شو کریں آپ, اصل میں دھوپ بھی نہیں ہے آج ناظرین, آپ جیسے پتہ ہے راولپنڈی اسلام آباد کا موسم جو ہے دھند ہی کافی, ابھی سورج نکل رہا ہے, انشاءاللہ رزلٹ اور اچھا آپ کو نظر آئے گا. یہ لیں جی
شوک کریں. ماشاء اللہ. یہ وہ فروخت کی کبوتری ہے. اچھا یہ مادی ہے جی, جس کا بھی ایک پٹھا غالباً آپ کو دکھایا تھا ملک صاحب نے, جو رام پوری کے ساتھ لگا کے یہ مادی اور وہ آگے سے پٹھا تیار ہوا تھا. یہ لیں اس کی آنکھ کو اور فوکس کرتے ہیں ذرا. جی لیں, ٹھیک ہو گیا ملک صاحب. پلے کا شو کروائیں. یہ دیکھیں ناظرین, ٹھیک ہو. یہ جی مادی تھی. تو آگے سے جو پٹھا تھا, کون سا پٹھا, یہ والا تھا. اچھا اچھا, ان کا پٹھا کون سا میں کہہ رہا ہوں, پٹھا ہاں وہ پہلا والا. یہ مادی جو ابھی دکھائی ہے یہ والا, اور جو بڑا نر ہے رام پوری, ان کو ملا کے جو ہے یہ جوڑے کا ایک پٹھا تیار ہوا ہوا ہے, جس کا شوق ابھی آپ کو تھوڑی دیر پہلے کروایا تھا ہم نے. یہ جی آپ کا مگر کبوتر کا شو کرواتے ہیں آپ کو, کسوری کبوتروں کا جو شوقین ہے. ٹھیک ہے, اس کی آنکھ کا شو کروائیے گا. اور اسے یہ بس پیور کا مگر ہے, پیور کا مگر, ٹھیک ہو گیا. اس کا رزلٹ آپ کے پاس کن بریڈوں کے ساتھ اچھا رہا؟ اس کا مگروں میں بھی اچھا رزلٹ ہے اور ٹیڈیوں میں بہت زیادہ اچھا ہے. مگر کے ساتھ بھی آپ نے لگایا, آپ نے دکھائے تھے ویسے پٹیاں مجھے جوڑ رہی ہیں جو کہ پیورٹی میں تھی اور بڑی گہری آنکھوں کی تھی, اور وہ بھی بڑی اچھی پرفارمنس دے رہی ہیں آپ کے پاس. زبردست ہو گیا بالکل جی, ایک دم کنٹرول. اور اچھے بریڈر کی جو نشانی ہوتی ہے اس طرح کی اس کی دم ہے. اور پنجے دیکھیں, جو ماہرین ہیں جوڑا لگانے کے وہ یہ کہتے ہیں کہ خشک پنجے ہونے چاہیے, تو آپ کو خشکی نظر آ رہی ہوگی. یہ دیکھیں اس طرح کے پنجے جو ہیں نا وہ پسند کیے جاتے ہیں بریڈر کے لیے. یہ جو پورا کلر ہے اس کا, اب اس کے ساتھ جو مادی لگائی ہے وہ بھی جی پیورٹی میں, یہ دیکھیں کسوری مادی ہے. جی چودھری عثمان آپ کا سوال بالکل پوچھتے ہیں جی. یہ دیکھیں پر دیکھیں اس کے زبردست. چودھری عثمان کے سوال کا جواب تو یہی ہے, یہ پر دیکھ لیں, یہ پر اڑتا ہے, یہ پر ہے جی, کہہ رہے ہیں پنڈی اسلام آباد کے. اگر آپ نے دیکھنا ہے جو آپ کا سوال تھا کہ پنڈی اسلام آباد کے جو موسم کے حوالے سے یا انوائرمنٹ کے حوالے سے کون سا پر اچھا رہے گا, تو یہ پر آپ اس کی پکچر لے لیں, اس کی اسکرین شاٹ لے لیں بشک اس ٹائم, اور آپ اس کو تسلی سے بعد میں دیکھ لیا کریں, یا اپنے کبوتروں سے کمپیئر کر لیجیے گا ان کے پروں سے, یا اس طرح کا پر تیار کروا لیں آپ, تو ان شاء اللہ رزلٹ ملے گا آپ کو. جی ملک صاحب آپ کچھ کہتے ہیں. پنڈی اسلام آباد میں یہ کراس پر زیادہ اڑتا ہے جی, یہ گول پر جو ہے وہ تھوڑا شارٹ ہو جاتا ہے, گول کے ساتھ گول لگائیں. اچھا, وہ پر
پلہ شارٹ ہو جاتا ہے. شارٹ پلے والا کبوتر کیونکہ موسم دن میں 3 مرتبہ بدلتا ہے یا جی جی, تو گول پلے والا کبوتر شارٹ پلے والا ہوتا ہے زیادہ تر, وہ کبوتر اوپر سے نکلتا ہے دن میں جی جی. جب بھی موسم کروٹ لیتا ہے تو کبوتر آسمان سے آتا ہے. تو جو کراس پلے والا ہوتا ہے وہ کبوتر لمبے پلے والا ہوتا ہے, وہ کبوتر واپس جاتا ہے آسمان دوبارہ. ٹھیک ہو گیا. تو جو شارٹ پلے والا ہوتا ہے وہ کبوتر سامنے آ جاتا ہے پھر بیٹھ جاتا ہے. تو آپ مطلب کہہ رہے ہیں کہ کراس مطلب کہ کراس ہونا چاہیے خنجر پرا اور گول پرا کا. گول پرا کا کراس جو ہے جیسے مادی کا پر میں نے دکھایا جی جی, یہ پر اسلام آباد پنڈی میں کامیاب ہے. ٹھیک ہو گیا. چلیں جی چودھری سمان بھائی, آپ کے سوال کا جواب بھی جو ہے وہ یقیناً آپ کو آپ تک پہنچ گیا ہوگا. سمان علی بھائی ویڈیو کو شیئر کریں یار گروپ میں, ذرا ساتھ ساتھ ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. چوہے ہیں جی, پوچھ رہے کہ بندہ کے چوہے دکھا دیتے ہیں. یہ کون سا جی؟ یہ بھی کمگر. اچھا یہ کمگر ہے جی. یہ جی اس کلر میں بھی کمگر دیکھیں آپ, بہت اچھے رزلٹ والے ہیں جی. تو یہ پیورٹی میں اس کلر میں یہ ابھی گہرا ہو رہا ہے نا جی, بچہ ہے ابھی, پٹھا ہے. اچھا اچھا پہلے سال میں ہے. اس کا باپ بھی میں دکھاتا ہوں. دیکھو گول آنکھ والا جو کبوتر ہے نا جی جی, وہ تقریباً پرفیکٹ کبوتر ہوتا ہے. گول آنکھ ہو جی, اور اس کا جو یہ کالا تیل ہے تھوڑا باریک اور آنکھ کے درمیان میں ہو. اچھا, تو وہ کبوتر بھی پرفیکٹ ہے اور آسمان کی بہت گہرائی میں اڑتا ہے جی, اور واپسی بھی کنفرم ہوتی ہے. اور یہ جو کہتے ہیں کہ اس کا جو تل ہے وہ چونچ کی طرف جھکاؤ وہ دیکھو وہ اپنا اپنی سائیکی ہوتی ہے. اچھا دیکھو ہم تو کہتے ہیں جی گول ہونا چاہیے. اچھا, اور آنکھ کے درمیان میں ہونا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. اور جتنا باریک ہوگا اتنا کبوتر گہرائی میں اڑے گا. ٹھیک زبردست. یہ اس کا پلہ ہے جی. یہ دیکھیں جی پلہ اس کا, یہ بھی بڑا نفیس پلہ ہے جی. اس کی بھی اگر کوئی بھائی اسکرین شاٹ لے کے شیئر کرنا چاہے تو مجھے بھی سینڈ کیجیے گا واٹس ایپ میں یا فیس بک پر, میں شیئر کروں گا. دیکھو بالکل جامنی ہے جی, جامنی گہرا جامنی. یہ دیکھیں جی, یہ پٹھے کا شو کروا رہے تھے بھی آپ کو. جی انمول پجنز ہمارے ساتھ ہیں جی. اچھا یہ باپ ہے اس کا. ٹھیک ہو گیا. اس کا یہ بھی اس طرح ہو جائے گا کلر میں. ٹھیک ہو گیا. یہ جی اسی پٹھے کا باپ آپ کو دکھاتے ہیں جو ابھی دکھایا ہے لاسٹ ون. یہ اس کی آنکھ کا شوق کریں. ماد ان کی ماں کون سی ہے اس پٹھے کی, مطلب مادی اس کے ساتھ جو لگائی ہوئی آپ نے؟ پیورٹی میں وہ بھی جی بالکل پیور ہے وہ. مگر اس کا پر نوا نہیں ہے. صحیح نہیں, نفیس پا رہا ماشاء اللہ. یہ دیکھیں اور پلاس. امید کرتے ہیں کہ جی جو شوقین ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں وہ بھی اتنے ہی لطف اندوز ہو رہے ہوں گے جتنا کہ ہم میں دیکھ رہا ہوں دیکھ کے پرندے. اور مزہ آ رہا ہے جی, بڑے اچھے اور نفیس جو ہے نا وہ بڑے کبوتروں کا شوق آج ہم آپ کو کروا رہے ہیں. شہزاد ٹاؤن اسلام آباد سے استاد ملک امداد صاحب, جن کے پروازی کبوتروں کا شوق ہم نے اپنے لاسٹ سیگمنٹ منزل آسمان میں کروایا تھا, جس کی ویڈیو میں نے یوٹیوب پہ بھی اپلوڈ کر دی ہے. اگر کوئی بھائی دیکھنا چاہے جس نے مس کر دی تھی تو وہ دیکھ سکتا ہے کہ یہ جو ان پرندوں سے بڑے پرندوں سے جو تیار ہوئے ہیں وہ پرندے کیسے ہیں. اس میں بھی ڈیٹیل بتائی گئی ہے کہ کون سا پرندہ کس جوڑے کا ہے. تو اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کو اور زیادہ کلیئر آئیڈیا ہو جائے گا کہ کیا پر اور کیا آنکھ لگی تھی تو کیا رزلٹ آیا. اکثر ہوتا نا کہ رزلٹ کو بھی بندے کو شوق ہوتا ہے کہ مجھے پتہ لگے کہ رزلٹ کیسا ہے, تو وہ آپ وہ ویڈیو لازمی دیکھیے گا. یہ مادی جی لگی ہوئی ہے اس کے ساتھ, یہ جو نر رب کو دکھایا اس کی آنکھ دیکھیں. یہ اس کی آنکھیں گہری آنکھیں ہیں. کیوں نر کی تھوڑی سی ہلکی تھی اور یہ گہرے پلہ دیکھیں ماشاء اللہ. یہ پلہ دیکھیں جی,
ماشاءاللہ سب کبوتروں کے پلے جی بہت زبردست ہیں، پورے پوائنٹوں میں جی ہم کہتے ہیں نا کہ اچھا پلہ ہونا چاہیے بریڈر کا، یہ دیکھیں زبردست جی. ساتھ ساتھ اپنے کمنٹ جو ہے وہ بھی کرتے رہا کریں، کیونکہ یہی حوصلہ افزائی ہوتی ہے جو شوقین حضرات ہیں، پتہ لگنا چاہیے ہمیں کہ آپ کو کون سا پرندہ جو ہے وہ آپ کی پسند یا آپ کو زیادہ اچھا لگا. باقی سارے پرندے اچھے ہیں ماشاءاللہ، لیکن پرسنل جو ہے وہ چوائس بھی ہوتی ہے، جو آپ کو اچھا لگے اس کی لازمی تعریف کیا کریں. جی انمول پیجنز بالکل جی بہت اچھے پرندے ہیں ماشاءاللہ، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر پرندہ ہر بریڈر کبوتر اپنے پوائنٹ میں پورا، اور نفیس کبوتروں کا جو ہے نا وہ سلیکشن ہے ماشاءاللہ، اور پروازی جو ہے ان کی پرواز بھی جو ہیں جو ان کا رزلٹ ہے وہ بھی ماشاءاللہ ہی لاجواب ہے، اور ٹورنامنٹ میں جو ہے وہ ملک صاحب حصہ لیتے ہیں جیسا کہ انہوں نے ہمیں بتایا تھا لاسٹ انٹرویو میں بھی. یہ جی اس کو کیا کہیں گے، گولڈن کہیں گے، صحیح ہو گیا. ہیرا لال بھی کہتے ہیں لوگ، گولڈن بھی. اچھا یہ ہیرا لال، ٹھیک ہو گیا. اچھا میں نے کل ایک تھا کہ سوال کسی نے کیا ہوا تھا کہ اصل گولڈن کبوتر کی تصویر شیئر کریں یا بتائیں، تو آپ کیا کہتے ہیں کہ اصل جو پرانے مین جو گولڈن کبوتر تھے جہاں سے اسٹارٹ ہوئے تھے ان کی کیا نشانی ہے؟ دیکھو سبز گلے کے کبوتر، ہلکی آنکھ میں، بہت زیادہ گہری آنکھ نہیں ہوتی جی، نظر آ رہے ہیں جی جی، پیلی پلک ہوتی ہے. ہاں جی نوک بھی، نوک اور پلک جو ہے، پلک کے پلک چیک کریں کہ کس طرح، جس طرح کہتے ہیں نا کہ آری کی طرح جو ہے اس کے وہ ہونی چاہیے، اور اس کے ناخن بھی میچنگ میں ہوتے ہیں. ناخن، نوک، پلک اور ناخن جو ہے نا جی، یہ ایک میچنگ میں اچھے ہوتے ہیں. یہ دیکھو اس کے ناخن، دیکھو جی یہ نوک پلک ناخن ایک جیسے، ٹھیک ہو گیا. پر دکھائیں ذرا اس کا، بہت شاندار پلے کا ہے، زبردست. اس کے کبوتری بھی ہے، یہ جی مادہ ہے اس کے ساتھ لگائی ہوئی ہے پھر روٹی میں. یہ لال کبوتروں میں سے بنی ہے، وہ کبوتر بھی یہ گولڈنوں میں اسی بنتے ہیں. اچھا جی جی، یہ گلابی نوک ہے، پلک اس کی گلابی ہے، سندوری پلک بھی کہتے ہیں اسے. ٹھیک ہو گیا، سندوری پلک کے گولڈن جی. یہ دیکھیں ساتھ میں نے کہا آپ کو اس کی چونچ بھی دکھاؤں، اس کا کلر بھی دیکھیں اور پلک کا کلر دیکھیں، بالکل سیم ہے. ٹھیک ہو، یہ دیکھیں جی اس کا پر کیسا تھا اور اس کا مادی کا کیسا ہے، یہ کراس میں جوڑا جو ہے لگایا ہوا ہے. جو نئے شوقین حضرات ہیں جو پوچھتے ہیں سوال کہ جی جوڑا کیسا ہونا چاہیے، پر کیسے ہونے چاہیے، تو یہ دونوں کا اسکرین شاٹ لے کے آپ اپنا اچھا جوڑا ایک بنا سکتے ہیں. اس کے پر کو بھی نوٹ کر لیں، اور آپ کو جو پہلے نر دکھایا اس کے پروں کا بھی نوٹ کر لیں. آپ بھی ایسے کہ پروں کے کبوتر جو ہیں ان کا جوڑا لگائیں کراس میں، انشاءاللہ اچھا رزلٹ آئے گا. ٹھیک، اس کے بھی دیکھ لیں جی ناخن، پنجا دیکھیں. کچھ ٹیڑھی اوپر دکھا رہی ہے، ٹیڑھی دکھائیں بالکل، والی والی مادی دکھائیں نا پہلے، سب سے پہلے وہ، کیونکہ ویسا کبوتر پکڑنا ہے. یہ وہ مادی ہے، پیور تو نہیں ہے، یہ بٹیرے کے کراس میں سے ہے. نہیں وہ جو اس کے ساتھ لگائی تھی وہ والی کون سی؟ وہ تو پرانی بات ہے نا، وہ تو 20 سال پہلے کی بات ہے، وہ نہیں ہے. اچھا وہ میں نر ہے مطلب، ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ کراس میں ہے، یہ بٹیرا اور علی والا، علی والا کراس ہے، ٹھیک ہو گیا. اور کٹے میں تھوڑے اس کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں کلر اس کا، کو دونوں ٹچ نظر آ رہے ہوں گے، علی والا کا بھی اور ساتھ ساتھ بٹیروں کا بھی. ٹھیک ہوگا،
تو یہ جوڑا لگایا ہوا ساتھ اس کے، یہ علی والا اور بانکا کراس. اچھا یہ علی اور بانکا کراس، ٹھیک ہو گیا. یہ دیکھیں ناظرین لاجواب. دیکھ سکتے ہیں آپ شہزادہ سلیم، ایکسیلنٹ. شکریہ جی کبوتروں کو پسند کرنے کے لیے اور ہماری اس کاوش کو پسند کرنے کے لیے کہ آپ سے آپ تک اچھے سے اچھا شوق جو ہے وہ پنڈی اسلام آباد کا ہم لے کر آتے ہیں. کوشش ہوتی ہے کہ اچھے بریڈر اور اچھی پروازی کبوتروں کا جو ہے وہ شو کروایا جائے. یہ دیکھیں اس کے پنجے، یہ جوڑا لگا ہوا میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں یہاں سے. یہ دیکھیں گے یہ جوڑا، یہ جی بٹیرے کبوتر. یہ تم اس کی کیا عمر ہوگی؟ تم بڑا تقریباً 12 سال. اچھا 12 سال پرانا کبوتر. یہ دیکھیں جی بٹیرے کبوتروں کے جو شوقین نظرات ہیں، کٹو بٹ صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں. کیسے ہیں سر آپ؟ کٹو بٹ صاحب سنائیں. یہ اس کی آنکھ دیکھیں، بڑی گہری آنکھ ہے. تھوڑا سا میں کوشش کروں گا دھوپ میں اس طرح کرا یہ یہاں پر کریں تو آپ تھوڑی یہ جی 12 سالہ پرانا کبوتر ہے جس کا آپ شوق کر رہے ہیں. جی وعلیکم السلام سر، کیسے ہیں؟ ارمغان بھائی نے ہمیں جوائن کیا ہے. جی ارمغان بھائی آپ سنائیں کیسے ہیں؟ شوق کریں جی آج استاد ملک امداد صاحب کے کبوتروں کا، بریڈر کبوتروں کا، جن کے پروازی کبوتر لاسٹ ٹائم دکھائے تھے. تو آج ان کی چھت پہ حاضر ہوں، ان کے گھر والی جو چھت ہے جہاں پر بریڈر کبوتر انہوں نے رکھے ہوئے ہیں، انہیں کا شوق آج کروا رہے ہیں آپ کو. ماشاء اللہ آپ کافی ایکسپیرینس ہیں تو اپنی جو ہے رائے لازمی دیجیے گا. اور کٹو بٹ صاحب آپ بھی سر لازمی بتائیے گا، کمنٹ کیجیے گا. کٹو بٹ صاحب کے شوق کے کبوتر بھی دکھاتے ہیں. اچھا وہ بھی آپ کے پاس، ان کے پاس وہ چھتری والے ہیں تو ہمارے پاس اصیل اس رنگ میں ہیں. اچھا اچھا یہ ابھی دکھاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا، چلیں جی کٹو بٹ ہمارے ساتھ ہی ہیں تو ان کو دکھاتے ہیں ذرا. جو یہ بٹیری ہے پیور، یہ پیور بٹیری. اچھا جی پیور جوڑا لگا ہوا ہے یہ، یہ پیور مادی ہے. اچھا ان کی آنکھیں بہت گہری ہوتی ہیں تو پھر اس کو کیا ہلکا کرنا پڑتا ہے؟ یہ پھر آگے ان کے بچے ٹیڑیوں میں لگاتے ہیں. ہاں تو ہلکا کرنے کے لیے آنکھوں کو مگروں میں اور ٹیڑیوں میں. صحیح. یہ وہ کبوتر ہیں جو اچھا سٹرکچر دیتے ہیں بچوں کو. ٹھیک ہو گیا. اچھا پار دیتے ہیں جی جی اور سیانف ڈالتے ہیں تو ان کا بچہ ضائع نہیں ہوتا. ٹھیک، کیونکہ سیان جو ہے نا سیالکوٹیوں میرے خیال میں اینڈ ہے. جی جی اس سے زیادہ سیان کسی کے کبوتر کے پاس نہیں ہے. یہ پلنے کے شوق کریں. جی کٹو بٹ بھائی آپ کو سلام کہہ رہے ہیں. جی وعلیکم السلام. بشیر ملک صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں جی. چلیں اب کٹو بھائی ذرا دیکھیے گا آپ کے شوق کے کبوتر. ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ذرا ان کا بھی شو کرواتے ہیں کیونکہ آپ ہمارے ساتھ لائیو آ چکے ہیں تو ہم آپ کو ذرا ان کبوتروں کا بھی شو کروا دیں. جی تھینک یو کٹو بٹ اینڈ تھینک یو ارمغان بھائی. تو یہ جی ایک دوباز میرے خیال میں ہے نر مادی ہے، اس کا شو کرواتے ہیں آپ کو. کٹو بھائی ذرا دیکھیے گا کہ پسند کیسے لگتے ہیں آپ کو، یہ اس کی آنکھ کا شو کیجیے گا.
پر دیکھو، یہ جی پر دیکھیں اس کے، آٹھ بلتستانی کبوتر باز ہمارے ساتھ ہیں ماشاء اللہ. یہ بھی بھائی شوپ میں جو ہے نا وہ بڑا اچھا اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. میں بھی اکثر ان کی آج کل پوسٹ دیکھتا رہتا ہوں، ماشاء اللہ بڑی اچھی اور نفیس پوسٹ بناتے ہیں. یہ کبوتر ہے جی، یہ جی نر ہے اس کے ساتھ لگا ہوا ہے جی، کٹو برڈ کہہ رہے ہیں جی سپر، ماشاء اللہ پسند کیا. یہ اڑا ہوا ہے جی شام تک اور بچے بھی شام تک اڑتے ہیں اس کے. اچھا یہ خود اڑا ہوا ہے جی؟ جی ماشاء اللہ. یہ جڑا ہوا کبوتر ایک، یہ جی اس کی آنکھ کا شوق کریں آپ جی. کٹو بھائی بتائیے گا اس کبوتر کے بارے میں، اس کی آنکھ کا شوق آپ کو کروا رہا ہوں میں. یہ لیں جی اس کے پر کا آپ شوق کریں، یہ لیں جی. کٹو بھائی کیا کہیں گے اس نر کے بارے میں، ذرا اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا ہمیں. یہ جی مادی ہے اور یہ نر ہے جی. یہ لیں جی یہ سرخا کبوتر ہے جی، سرخے کبوتر کا شوق سال میرے پاس پڑا ہے اور یہ سورج کی روشنی میں نہیں بیٹھا آج تک. اچھا اندھیرے میں، مطلب یہ شام رات کر کے اندھیرا کے اندھیرے میں بیٹھتا ہے ماشاء اللہ. یہ جی شوق کریں اس بریڈر اور پروازی کبوتر کا، کیونکہ پرواز میں بھی بے مثال ہے اور ابھی بریڈنگ میں جو ہے، بریڈنگ میں اس کے کیا کوئی بچے بچے اب اڑا رہے ہیں؟ اس کے بہت اچھے اڑتے ہیں، اس کے پانچ بچے میں نے چھوڑے ہوئے. تو کیا آپ نے کراس کرایا ہے کہ آپ کنٹرول آپ نے کیا اس کو، کیا سلکوٹی ڈالا ہے یا کیا کون سا پڑ اس کے ساتھ؟ سلکوٹی نہیں ڈالا جی، اس کے ساتھ میں نے سرخی ہی کبوتری ڈالی ہے. اچھا وہ کیا کون سی بلڈ میں سے ہے یا کیا؟ وہ چھوٹے گیڑے کی کبوتری ہے، ذرا لمبا اڑتا ہے. اچھا وہ گول گیڑے کی کبوتری ہے. ٹھیک ہو گیا، وہ اس کے ساتھ اس کے بچے بیٹھتے ہیں. ٹھیک ہو گیا، مطلب بچے ایسے آ گئے ہیں جو بیٹھ رہے ہیں. یہ کبوتری ہے. اچھا جی یہ مادی لگائی ہے تو بچے جو ہے نا وہ اب دیکھیں، بہت زیادہ پرواز بھی تو پھر آپ نے بٹھانا بھی تو ہے، ٹائم ہوتا ہے، کیونکہ یہ تو نہیں کہ صرف اڑتا ہی رہے اور رات رہ جائے. گیڑے کی کبوتری ہے نا جی، تو یہ بیٹھنے والی ہے اور اس کے بچے بیٹھتے ہیں. یہ بھی اڑی ہوئی آپ کے پاس کیا؟ یہ اڑی ہوئی ہے لیکن یہ 12-1 بجے تک اڑتی ہے. اچھا مطلب چھوٹے گیڑے کی ہے نا. ٹھیک ہو گیا، چھوٹے گیڑے کا کبوتر ذرا کم اڑتا ہے لیکن یہ ہے کہ وہ سیاح بہت ہوتا ہے، اس کا بچہ جو بہت زیادہ لمبی پرواز والے ہوتے ہیں ان کے ساتھ ڈالتے ہیں. ٹھیک ہے، بچہ بیٹھے جی. بالکل آپ نے کنٹرول کی ان کی پروازوں کو. تو یہ وہی سرخی کبوتری ہے جی، اس کا پار بھی دیکھیں. لاجواب، یہ بھی ایک رنگین کبوتر ہے. یہ لاہور سے آیا تھا، کوئی دوست لائے تھے راول ٹاؤن میں، ملک اویس جی جی، وہ جو کپ کرواتے ہیں جی. بالکل ان کے پاس یہ تھا، یہ بیٹھتا نہیں تھا. اچھا یہ جتنی پھرتے ہیں اڑائی ہیں رات بار رہتا. اچھا تو یہ ہم نے ڈالا ہے، تو ہم نے اس کے ساتھ کبوتری لگائی اور الحمد للہ اس کے بچے بیٹھتے ہیں. بچہ انہیں بھی ہم نے دیا تھا جی جی، تو ان کے پاس بھی بیٹھتا ہے، ہمارے پاس بھی بیٹھتے ہیں. سلیٹا کبوتر ہے، بٹ صاحب ذرا رنگین کبوتر ہوتے ہیں نا ان کے جی جی بالکل، تو یہ رنگین کبوتروں کو پسند کرتے ہیں. میں نے کہا بٹ صاحب کو بھی شوق کروا دیں. نہیں ماشاء اللہ بڑے پسند کر رہے ہیں، ان کا کمنٹ آیا ہوا ہے، بہت اچھی کلیکشن ہے آپ کے پاس، سپر کبوتر بازی. شکریہ جی. یہ جی سلیٹے کبوتر کا شوق کریں اس کے پروں کا، یہ دیکھیں پورا کندہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت. کے ساتھ مادی ابھی ہے کوئی ڈالی بھی، کون سی وہ، اس کا بھی شوق کروائیں ذرا. یہ جی دیکھیے گا کبوتر پورا، یہ نر اور یہ مادی اس کے ساتھ ڈالی ہوئی ہے، سلیٹی مادی ہے یہ دیکھیں.
دیکھیں جس کی آنکھ زبردست. ہاں یہ پلہ دیکھیں اس کا. چوہا ہے کوئی؟ چوہا یہ گولڈن چوہا تھا. اچھا گولڈن کبوتری ہے. چوہا ہے پیور. چلے مادی دکھا دیں ذرا ایک بھائی. کیسے چوہے کبوتروں کو؟ نہیں نہیں گولڈن. یہ جس کی آنکھ کا شوق کریں گولڈن مادی ہے یہ. یہ جی گولڈن نر ہے ایک اسی کبوتری کا. اچھا یہ جوڑا لگا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. یہ دیکھیں نر. یعنی یہ پیور گولڈن جوڑا ہے. جی جی بالکل. یہ جی اس کے پلے کا شوق کریں. خوش پنجے ناظرین. جی بشیر ملک صاحب تھینک یو جی پسند کرنے کے لیے. ابھی آپ کو ایک تو ہی مادی دکھاتے ہیں. چوئی مادی کا شو کریں. اس اس کے بعد جی ایک 35 والا نر میں آپ کو شو کرواتا ہوں. میں نے دیکھا ہے ابھی اڈے میں تو میں نے پرسنل ریکویسٹ پہ کہا ہے کہ اس کا بھی شو کرواتے ہیں ایک 35 والا. اور یہ جی 35 والی ایک مادی ہے. اس کا آپ کو شو کرواتے ہیں. دیکھیے گا ذرا اس کی آنکھ. سلکوٹی لورز کے لیے یہ دیکھیں جی. گہری آنکھوں میں گہری نیلی آنکھیں. یہ لیں جی چوئی مادی. پیور میں یا کراس ہوا ہے؟ یہ پیور ہے. اچھا جس کے پروں کا شوق کریں. زبردست. ٹھیک ہے لاجواب. میرے پاس بٹیرے ہیں وہ باؤ نور والے نا چارکوٹ والے. دادا استاد باؤ نور. بالکل مادہ والے جو انہیں کہتے ہیں مادہ والے باؤ نور صاحب والے جی. بٹیرے کبوتر اس کا شو کروا رہے ہیں ملک صاحب. دیکھتے ہیں جی
ہم بھی شو کرتے ہیں ساتھ ساتھ، آپ بھی دیکھیے گا ماشاءاللہ بڑے نایاب اور پرانے کبوتر جو ہے نا آج دیکھنے کو ملے ہیں۔ یہ لیں جی جوڑا جی، دونوں بھائی ہیں۔ اچھا بھائی ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا ان کو 35 والے یا ٹوپی والے نہیں کہتے؟ نہیں یہ بٹیرے۔ اچھا یہ بٹیرے ہیں، مادہ والے کہتے ہیں سون میں، اور یہ سیالکوٹ میں باونور والے مادہ والے مشہور ہیں۔ ٹھیک، مادہ والے کیا نام کا کچھ کس لیے کہتے ہیں؟ باونور، بس وہ انہوں نے نام رکھا ہوا تھا مادہ والے، اصل میں یہ بٹیرے۔ ٹھیک ہو، یعنی پاکستان میں جو بٹیرا کبوتر انٹروڈیوس کروایا نا، جی جی، باونور کے انہوں نے کروایا۔ ٹھیک ہو، یہ ان کے گھر کے کبوتر ہیں یہ، کیونکہ وہ ہمارے استاد کے استاد تھے۔ ٹھیک، یہ یہ لیں جی، پلے کا شوق کریں ناظرین۔ زبردست، یہ دوسرا کبوتر ہے، یہ اس کا بھائی ہے۔ یہ پیورٹی میں نکلے ہیں یا کراس میں آئے ہیں؟ پیور ہیں، بالکل پیور ہیں۔ اچھا پیور ہیں، ٹھیک ہو۔ یہ دمے ان کی اسی طرح ہوتی ہیں کالی؟ بالکل کالی ہوتی ہیں۔ اچھا یہ جی نایاب کبوتر اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں، بہو نور والے بٹیرے کبوتر، جن کا نام مادہ والے انہوں نے رکھا تھا، ان کے گھر کی بریڈ ہے یہ، اور اصل حالت میں ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کے پاس ہیں، پرانے کبوتر ہیں۔ جی ٹھیک ہو گیا۔ یہ جی دونوں آپ دیکھ سکتے ہیں ایک ہی اسکرین میں، ایک اوپر بیٹھا ہے رائٹ جانب اور نیچے، اصل بٹیرے کبوتر بہو نور والے جو تھے۔ ٹھیک، اسٹیڈی دکھائیں کچھ اور پھر انشاءاللہ کام کرتے ہیں۔ ٹھنڈ بھی بڑی ہے اس میں، موسم جو ہے نا وہ ابھی سورج نکلا ہے۔ یہ جی سب ٹیڈی کبوتر ہیں اس خانے میں، ایک آپ کو اوور آل دکھا دیتے ہیں سارے، پھر اس میں سے کچھ چاندی کبوتر پکڑ کے دکھا دیں گے اور کام کرتے ہیں آج کا سیشن، کیونکہ ٹھنڈ بہت ہے جی۔ چلیں جی، اب اس میں سے کوئی ذرا اپنے پسندیدہ دین تین چار جو ہیں وہ نگ دکھا دیں۔ ماشاء اللہ یہ دیکھیں جی ٹیڈی، یہ جس کی آنکھ کا شوق کریں ناظرین، ٹیڈی کبوتر، ورلڈ فیمس ٹیڈی کبوتر، ماشاءاللہ بہت نام ہے جی اس بریڈ کا، تو کوئی گھر ایسا نہیں ہوگا جس کے پاس ٹیڈی کبوتر نہ ہو۔ باقی ایک پیغام، کی جو بریڈ بھی ہے وہ پاکستان کی بریڈ ہے، شہروں سے یا اس کی مناسبت سے کوئی اس میں سیگریگیشن کرنا وہ کہیں بھی وہ جو ہے نا انصاف نہیں ہے ان کبوتروں کے ساتھ، یہ میری ذاتی رائے ہے، کوئی بھی اس سے اختلاف کر سکتا ہے، لیکن میں کہوں گا کہ جو سیالکوٹی ہو گیا، چوہے ہو گئے، علی والے ہو گئے، اس کے بعد قصوری ہو گئے، ڈب والے، کمگر، گولڈن، جو بھی ہیں سب پاکستان کی نسلیں ہیں جی ماشاءاللہ، اور سارے اچھے کبوتر ہیں، ہر کسی کا اپنا اپنا مقام ہے، اپنا اپنا یوزیج ہے، جو جیسے استعمال کرے گا ویسا رزلٹ پائے گا، تو ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ سیالکوٹی یہ اس سے اچھے ہیں تو وہ اس سے اچھے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے اڑائی کے لیے دونوں کا جب تک دو بریڈ کا کراس نہیں ہوگا تو تب تک وہ رزلٹ نہیں آپ لے سکتے جو لینا چاہیے، یا جو آج کل کی پروازوں میں جو آ رہا ہے کہ شام کی پروازیں، اس کے لیے آپ کو کراس کرانا پڑے گا۔ ہمارے پنڈی اسلام آباد موسم میں جیسا کہ سیالکوٹی کبوتروں کا بہت کلیدی کردار مانا جاتا ہے کہ بڑے ضروری ہوتے ہیں اس موسم میں، کیونکہ سخت جان ہوتے ہیں، سخت ہڈی کے کبوتر ہوتے ہیں، تو وہ ان کو ذرا پختہ پن جو ہے نا وہ مہیا کرتے ہیں،
کیونکہ موسم کا یہاں کا پتہ نہیں چلتا، دن میں جو ہے وہ تین چار دفعہ موسم چینج ہو سکتا ہے یہاں پر باغیوں میں، تو اگر سخت ہوں گے تو کبوتر واپس آتے ہیں اور لاجواب پرفارمنس دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی کوٹڈ، اس کی آنکھ دیکھ سکتے ہیں ان میں آپ کو گلابی پن اور ڈورے اور نظر آ رہے ہوں گے۔ جیسا کہ بتا رہے تھے کہ پلین سفید آنکھ جو ہے نا وہ پرواز میں اس طرح کام نہیں کرتی جس طرح یہ آنکھیں جو ہے نا یہ کام کرتی ہیں، ان کا رزلٹ پہ مثال ہوتا ہے۔ یہ سکندے کا شوکر ہے لاجواب، یہ بٹر کندے جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ آپ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں ان کا، اپنے پاس سیو کر لیں جو نئے شوقی نظرات ہیں اس طرح کے۔ پھر آپ کوئی کبوتر اگر آپ پرچیز کرنا چاہیں تو یہ آپ پوائنٹ ذہن میں رکھ کے کبوتر آپ لے سکتے ہیں تاکہ دھوکھا نہ کھائیں یا کوئی غلط چیز آپ کو نہ مل جائے۔ اور باقی آنکھ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، مادی ہے جی، اس کا شوق بھی کٹو بٹ بھائی کہہ رہے ہیں ٹیڈی بریڈ گریٹ ماچ، تھینک یو جی پسند کرنے کے لیے۔ یہ لیں جی اس کے کندے کا بھی شوق کر لیں۔ عمیر بھائی دیکھ رہے ہیں جی، عمیر بھائی ماشاء اللہ اسلام آباد میں بڑے اچھے ٹورنامنٹس کرواتے ہیں۔ عمیر بھائی میں نے آپ کو میسج کیا تھا، رپلائی نہیں کیا آپ نے، ذرا ان باکس دیکھیے گا جی۔ اکمل بھائی بالکل ٹھنڈ بہت زیادہ ہے اس وقت، جو ہاتھ ہے نا بالکل وہ ٹھنڈے یخ ہو رہے ہیں، کیمرہ پکڑنا بھی تھوڑا سا مشکل ہو رہا ہے، اور ملک صاحب بھی جو ہے نا وہ ان کی ہمت ہے کہ پکڑ پکڑ کے کبوتر اس طرح دکھا رہے ہیں، اس لیے میں نے جان سے ٹیڈی کبوتر جی جس کی آنکھ کا شوق کریں۔ پروں کا شوق کریں ناظرین، ٹھیک ہو گیا جی ناظرین۔ تو آج کا سیگمنٹ منزل ہے آسمان، ٹھنڈ کافی ہونے کی وجہ سے جیسے کہ میں نے بتایا کہ تھوڑا مشکل پیش آ رہی ہے اب شو کرواتے ہوئے، ہاتھ بالکل ٹھنڈے یخ ہو چکے ہیں، تو امید کرتے ہیں کہ یہ شوق جو آج کا بریڈر کبوتروں کا آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اور جن بھائی کا ایک دفعہ پھر میں اناؤنسمنٹ کر دوں گا کہ بھائی جن بھائی نے ان کا پروازی کبوتروں کو شوق نہیں دیکھا تھا وہ کنڈلی اپنے پروازی کبوتر جو ہیں ان کے دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل منزل آسمان ہائی فلائر پجن منزل آسمان پہ جا کے ان کی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں جو کہ میں نے ابھی ریسنٹلی اپلوڈ کی ہے، تو آپ کو ان کبوتروں کا رزلٹ بھی معلوم ہو جائے گا کہ کیسے کبوتر آگے سے تیار ہوئے ہیں ان سے، اس میں ڈیٹیل آپ کو مل جائے گی کہ کون سا کبوتر اور کون سی جو ہے وہ کبوتری لگا کے وہ بچے نکلے ہیں، تو کافی ڈیٹیل میں وہ سیشن بھی ہوا تھا۔ اور باقی یہ کہ انشاءاللہ پھر کسی نئی چیٹ اور کسی نئے سیگمنٹ میں آپ کے ساتھ جو ہے ملاقات ہوتی رہے گی۔ باقی جو پنڈی اسلام آباد کے اور یا آؤٹ آف پنڈی اسلام آباد میں جو لوگ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں ان کا ایک دفعہ شکریہ ادا کرنا چاہوں گا میں کہ سپورٹ کرتے رہیں ہمیں۔ انشاءاللہ ہماری کوشش یہی ہے کہ پنڈی اسلام آباد کے شوق کو اور مزید سے مزید پروان چڑھا چڑھایا جائے اور ان کے کبوتر جو ہیں وہ شوقین کے وہ دکھائے جائیں۔ باقی ملک صاحب نے یہ پرندے کچھ سارے باہر نکال دیا، میں آپ کو ایک اوور آل لک دوں گا اور اس کے بعد آپ سے اجازت چاہوں گا۔ یہ جی سارے بریڈر کبوتر
چلیں جی آج کا شو کے یہیں تک، پھر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ایک نئی شت لے کے حاضر ہوں گے، تب تک اپنے دوست قیصر سلیم کو اجازت دیں، اللہ حافظ، اللہ نگہبان، دعاؤں میں یاد رکھیے گا.